कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। यूसुफ साहब अपनी ज़िंदगी का सफ़र तमाम करके अपने अगले पड़ाव पर पहुंच चुके हैं। दोस्तों, कुछ ज़िंदगियां इतनी मुकम्मल होती हैं कि उनकी रुख़सत के ऊपर उनको सेलिब्रेट किया जाता है। यूसुफ साहब की ज़िंदगी भी ऐसी ही थी, इतनी मुकम्मल, इतनी कामयाब थी कि पिछले तकरीबन कोई 15-20 साल से वो पब्लिक लाइफ में न रहते हुए भी लोगों के दिलों की धड़कनों में मौजूद थे। अमूमन देखा गया है कि शोहरत और इज़्ज़त एक मकाम पर पहुंचने के बाद ज़वाल की तरफ जाती है, लेकिन कुछ लोग इंतहा से आगे निकल जाते हैं। यूसुफ साहब ने यह हद पार कर ली थी और वो उरूज से आगे निकल गए थे। यूसुफ साहब हमें बड़ों की नसीहतों के अलावा बचपन में विरासत में मिले। घर की अदबी महफिलों में यूसुफ साहब का इतना ज़िक्र होता था और जो घर में रिसाले आते थे उसमें इतनी कहानियाँ छपी होती थीं कि इससे पहले कि हम बोलना सीख पाते, यूसुफ साहब हमें हिफ्ज़ हो गए थे। पहली फ़िल्म जो उनकी हमने देखी वो मधुमती थी, और वो जो इतवार को टेलीविज़न पर फिल्म्स आती थीं उसमें टेलीकास्ट हुई थी, और मोहल्ले में एक ही टीवी था और हम वो देखने के लिए गए। फिल्म हमें बिल्कुल भी समझ में नहीं आई, इसलिए कि वो कुछ पुनर्जन्म की कहानी थी। फिर एक बार मुग़ल आज़म लगी तो अम्मा हम सब बच्चों को लेकर के वो देखने के लिए गईं, और ये हमारे नन्हे से जहन के लिए फ़िल्म बहुत भारी थी, ये भी हमारी समझ में नहीं आई। कहने का मकसद ये कि जो यूसुफ साहब की फ़र्स्ट इनिंग थी वो हमारे लिए बिल्कुल अनइम्प्रेसिव थी, हमें बिल्कुल यूसुफ साहब समझ में नहीं आए। उसके बाद जब हमने यूनिवर्सिटी ज्वाइन करी तो उसके साथ साथ हमने ड्रामा क्लब भी ज्वाइन कर लिया, और जो हमारे सीनियर्स थे उन्होंने हमें समझाना शुरू किया कि मेथड एक्टिंग क्या होती है। और फिर एक दौर आया वीसीआर और दिलीप कुमार की पुरानी फिल्मों का। इसके बाद दिलीप साहब जो थे वो कतरा कतरा करके हमारे शऊर में उतरते चले गए, इस हद तक कि वो हमारी बोलचाल में, हमारे मैनरिज्म में, हमारे हर चीज़ में उनकी झलक जो थी, उनका जो इन्फ्लुएंस था वो शामिल हो गया। उनकी बहुत सारी फिल्मों के बहुत सारे सीन्स ऐसे हैं जो कि मुझे याद हैं, बहुत हिफ्स हैं, लेकिन कुछ सीन्स ऐसे थे तो जो दिमाग पे चस्प हो गए और वो भूले नहीं भुलाए जाते। उसमें जैसे गंगा जमुना का क्लाइमेक्स सीन है, हम घर आए गए धन्नो, या राम और श्याम का वो सीन है जिसमें वो प्राण के बारे में बता रहे हैं कि अपने बचपन का एक वाक़या बयान कर रहे हैं कि वो मुझे मारते गए, मैं चीखता रहा, चिल्लाता रहा, उसके बाद जब भी वो मुझे देखते हैं न मैं कुछ कह सकता हूँ, न मैं सुन सकता हूँ, न जाने मुझे क्या हो जाता है। ये और मशाल का वो जो मधुमाला वहीदा रहमान की डेथ का जो सीन है, तो पहली बार जब हमने मशाल देखी तो वो देख लिया गया किसी तरीके से तमसात करके, हालांकि रोंगटे खड़े हो गए बिल्कुल। उसके बाद जब भी मैंने मशाल देखी तो वो सीन मैं नहीं देख पाया और उसको मैंने हमेशा आगे बढ़ा दिया। शक्ति के बहुत सारे सीन्स ऐसे हैं जो जहन पे बहुत अपना इन्फ्लुएंस छोड़ गए, ख़ास तौर से उसमें भी जो राखी की मौत का सीन है उसमें डायलॉग्स नहीं है, अमिताभ बच्चन की एंट्री है और वो सिर्फ आकर दिलीप कुमार के हाथों पर हाथ रखते हैं, या फिर उसका भी क्लाइमेक्स सीन है जिसमें अमिताभ बच्चन को गोली लगती है और वो कहते हैं कि मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। दिलीप कुमार कहते हैं अमिताभ बच्चन से कि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, और अमिताभ बच्चन कहते हैं तो कहा क्यों नहीं था डैडी। ये इतने पावरफुल सीन्स थे कि ये देखने के बाद कई दिन तक
ذہن پہ حاوی رہتے تھے. دلیپ صاحب جب کسی سین میں انوالو ہوتے تھے تو ان کی آنکھیں، ان کا جسم، ان کے ہاتھ پیر سب بولتے تھے. اور لوگ جو تھے وہ بے تحاشا ان کی پرسنالٹی میں، ان کے کیریکٹر میں اس قدر انوالو ہو جاتے تھے کہ وہ لگتا ہی نہیں تھا کہ وہ ایکٹر ہیں. وہ کیریکٹر اتنا زندہ ہو جاتا تھا، اور اسی کو غالباً میتھڈ ایکٹنگ کہتے ہیں. زمانہ ان کا دیوانہ تھا یا ہے، یوں کہیے. اس لیے کہ میری اپنی ذاتی رائے ہے کہ دلیپ کمار صاحب کی اداکارانہ صلاحیت ان کی شخصیت کا صرف ایک پہلو تھی. He was a complete personality. He was a very well-read man. He was a philosopher. He was a musician. اور ان کے پاس you name the thing، اور کوئی بھی چیز ایسی نہیں تھی جس کے اوپر دلیپ کمار صاحب بات نہیں کر سکتے تھے. یہ ان کی شخصیت کے وزن کی دلیل ہے کہ دو ملکوں کے درمیان سرحد پہ جنگ ہو رہی تھی، اور ہمارے ملک کے وزیر اعظم نے دلیپ کمار صاحب کی بات نواز شریف صاحب سے کرائی اس جنگ کو روکنے کے لیے. یہ معمولی بات نہیں ہے کہ ایک سویلین کو ڈپلومیٹک ریلیشن شپس میں انوالو کیا گیا. یہ ان کا وزن تھا، ان کے وجود، ان کی شخصیت کا بھاری پن تھا. دلیپ کمار صاحب، جیسا میں نے کہا کہ ہی واز سو ویل ریڈ کہ وہ کسی محفل میں کھڑے ہو جاتے تھے تو اس محفل کے دگج ایک طرف اور دلیپ کمار صاحب ایک طرف. کسی مشاعرے میں اگر وہ کھڑے ہو گئے تو لوگ زمانہ اردو کی چاشنی میں بہہ جاتا تھا. مجھے یاد ہے کہ بچپن میں میں نے ان کی اسپیچ سنی تھی. وہ رائل البرٹ ہال میں لتا منگیشکر کی کانسرٹ تھی، اور ان کا دلیپ صاحب کو لتا منگیشکر کا انٹروڈکشن دینا تھا. اور وہ الفاظ میرے ننھے سے ذہن کے اوپر اتنے حاوی ہو گئے تھے کہ وہ اس میں انہوں نے کہا کہ جس طرح سے صبح کے اگتے ہوئے سورج کی کوئی سمت نہیں ہوتی، یا معصوم بچے کی مسکراہٹ کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، اسی طرح لتا منگیشکر کی آواز قدرت کی تخلیق کا ایک انمول شاہکار ہے. میں نے بہت سارے اسٹیج پروگرامز کمپیئر کیے ہیں، کنڈکٹ کیے ہیں، اور ان الفاظ کو میں نے گھما پھرا کر کے کئی مرتبہ استعمال کیا ہے. جیسا میں نے کہا کہ وہ اتنے پڑھے لکھے آدمی تھے، اتنا پڑھتے تھے کہ ایک بار ان کا یہ یقین تھا، وہ یہ کہتے تھے، اکثر میں نے ان کی انٹرویوز میں دیکھا ہے کہ ایک ایکٹر کو بہت ہی شوڈ بی ویری ویل اویئر آف دا لٹریچر، اور اس کی جو گرومنگ ہوتی ہے، ایک ایکٹر کی جو پراپر گرومنگ ہوتی ہے، وہ بنا پڑھے ہوئے، بنا کیریکٹرز کو سمجھے ہوئے نہیں ہو سکتی. بلکہ ایک بار کسی صاحب نے اپنے بچے کو دلیپ صاحب کے پاس لے گئے اور ان سے کہا کہ آپ اس کو سمجھائیے کچھ، میں چاہتا ہوں کہ یہ ایک ایکٹر بنے. تو دلیپ صاحب نے اس بچے سے کہا کہ بیٹا تم پڑھا کرو. سائرو بانو بھی کسی انٹرویو میں وہ کہتی ہیں کہ میں نے، یعنی یوسف صاحب جب اپنی اسٹڈی میں ہوتے تھے تو مجھے اس میں جانے کی اجازت نہیں تھی. ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. میری زندگی کا ایک بہت بڑا ملال ہے کہ میں یوسف صاحب سے کبھی نہیں مل سکا. یہ میری بہت بڑی خواہش تھی کہ میں ان سے کبھی مل سکوں، لیکن ایسا نہیں ہو پایا. ایک بار ایسا ہوا کہ یہ سنا گیا کہ وہ یونیورسٹی کی کورٹ کی میٹنگ میں آنے والے ہیں. تو ہم اور ہمارا ایک دوست رات بھر بے چینی سے انتظار کرتے رہے، اور بہت صبح یونیورسٹی گیسٹ ہاؤس پہنچ گئے جہاں پر ان کے ٹھہرنے کا انتظام تھا.
گیسٹ ہاؤس کے جو ملازمین تھے ان سے ہمارے مراسم تھے، تو انہوں نے ہمیں اندر جانے دیا. باہر سیکیورٹی تھی لیکن پھر بھی انہوں نے ہمیں اندر جانے دیا. اور ہم ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک کمرے میں پہنچے اور جہاں پہ ایک سلپ لگی ہوئی تھی یوسف سرور خان. وہ دل جو تھا وہ دھڑک دھڑک کے حلق میں آ گیا. دروازہ ہلکا سا کھلا ہوا تھا. ہم نے بہت دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ پہلے ناک کیا، کوئی جواب نہیں آیا تو دھیرے سے دروازہ کھولا، لیکن کمرہ خالی تھا، یوسف صاحب نہیں آئے تھے. تو ملاقات یوسف صاحب سے نہیں ہو پائی، لیکن میرا یقین ہے کہ انشاءاللہ اس دنیا کے بعد جو بھی دنیا ہے وہاں پر ان سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی. اور چلتے چلتے ایک بات اور کہ جب بھی کبھی داستانوں اور کہانیوں کے علاوہ عشق کی بات کری جائے گی تو سائرہ بانو کا اپنے صاحب کے لیے عشق کا تذکرہ ضرور کیا جائے گا. میرے حساب سے سائرہ بانو کی عقیدت اپنے شوہر سے، دلیپ کمار سے، عشق کی پرفیکٹ ڈیفینیشن ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہمارے بعد اس محفل میں افسانے بیاں ہوں گے، ہمارے بعد اس محفل میں افسانے بیاں ہوں گے. بہاریں ہم کو ڈھونڈیں گی، بہاریں ہم کو ڈھونڈیں گی، نہ جانے ہم